بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ ساری تعریفیں اللہ کے لیے سجاور ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے، جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ مانگنے کی امید دین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جو روزے جزا کا مالک ہے، ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ تو ہمیں سیدھے راستے دکھا دے، ان کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا ہے۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ نہ ان کا راستہ جن پر تیرا غضب ہوا اور نہ ہی گمراہوں کا راستہ۔